अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए सच्ची हिकायात के एपिसोड नंबर 22 की तरफ, दर्स नंबर 22 की तरफ बढ़ते हैं। पढ़ें अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हिकायत नंबर 69। फिरऔन की बेटी। फिरऔन की एक बेटी थी जिसको फुलहरी का मर्ज था। फिरऔन ने उसका बड़े बड़े हकीमों से इलाज करवाया मगर वो अच्छी न हो सकी। फिरऔन ने काहिनों से उसके मुतालिक पूछा तो उन्होंने बताया कि इसको शिफा दरिया से मिलेगी। चुनांचे एक दिन फिरऔन और उसकी बीवी आसिया और फिरऔन की बेटी दरिया के किनारे बैठे थे कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का संदूक बहता हुआ वहां से गुजरा। जब यह संदूक फिरऔन के सामने लाया गया, उसे खोला गया तो सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम नजर आए जो अंगूठे को चूस रहे थे। फिरऔन की बीवी आसिया को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बड़े प्यारे लगे। उसने आप को उठा लिया। फिरऔन की बेटी ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को देखा तो उसे भी ये नूरानी बच्चा बड़ा प्यारा लगा। उसने आपके दहन मुबारक की थूक मुबारक लेकर अपने बदन पर मल ली। इस थूक मुबारक के असर से फिरऔन की बेटी का फुलहरी का मर्ज फौरन जाता रहा। सुभानुल्लाह सुभानुल्लाह सुभानुल्लाह। सबक। अंबिया अलैहिस्सलाम का थूक मुबारक भी दाफेउल बला होता है। फिर जिन लोगों का थूक बीमारी की खतरनाक जरासीम का घर हो वो उन पाक जानों की मिस्ल कैसे हो सकते हैं। हिकायत नंबर 70। मूसा अलैहिस्सलाम का मुक्का। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब 30 साल के हो गए तो एक दिन फिरऔन के महल से निकलकर शहर में दाखिल हुए। आपने दो आदमी आपस में लड़ते झगड़ते देखे। एक तो फिरऔन का बावर्ची था और दूसरा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम यानी बनी इस्राइल में से था। फिरऔन का बावर्ची लकड़ियों के गट्ठर उस दूसरे आदमी पर लाद कर उसे हुक्म दे रहा था कि फिरऔन के बावर्ची खाने तक वो लकड़ियां लेकर चले। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये बात देखी तो फिरऔन के बावर्ची से फरमाया, इस गरीब आदमी पर जुल्म ना कर। लेकिन वो बाज ना आया और बदजुबानी पर उतर आया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे एक मुक्का मारा तो उस एक मुक्के से उस फिरऔनी का दम निकल गया। वो वहीं ढेर हो गया। सबक। अंबिया इकराम मजलूमों के हामी बनकर तशरीफ लाते हैं। ये भी मालूम हुआ कि नबी सीरत व सूरत और जोर व ताकत में सबसे बुलंदो बाला होते हैं। नबी का मुक्का एक इम्तियाजी मुक्का था कि एक ही मुक्के से जालिम का काम तमाम हो गया। हिकायत नंबर 71। मूसा अलैहिस्सलाम का तमाचा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास जब मलकुल मौत हाजिर हुए, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत को एक ऐसा तमाचा मारा कि मलकुल मौत की आंख बाहर निकल आई। मलकुल मौत फौरन वापस पलटे और अल्लाह के हुजूर अर्ज करने लगे, इलाही आज तो तूने मुझे एक ऐसे अपने बंदे की तरफ भेजा जो मरना ही नहीं चाहता है। ये देख के उसने मुझे तमाचा मारकर मेरी आंख निकाल दी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मलकुल मौत की आंख दुरुस्त फरमा दी और फरमाया, मेरे बंदे मूसा के पास फिर जाओ और एक बैल साथ ले जाओ। मूसा से कहना कि अगर तुम और जीना चाहते हो तो इस बैल की पुश्त पर हाथ फेरो। जितने बाल तुम्हारे हाथों के नीचे आ जाएंगे उतने ही साल और जिंदा रह लेना। चुनांचे मलकुल मौत
بیل لے کر پھر حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے، حضور اس کی پشت پر ہاتھ پھیریے، جتنے بال آپ کے ہاتھ کے نیچے آ جائیں گے اتنے سال آپ کو اور زندہ رہنے کا موقع مل جائے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اس کے بعد پھر تم آ جاؤ گے؟ عرض کیا ہاں۔ تو فرمایا، پھر ابھی لے چلو۔ سبق: اللہ کے نبیوں کی یہ شان ہے، چاہیں تو ملک الموت کو بھی تماچا مار دیں، اس کی آنکھ تک نکال دیں۔ نبی وہ ہوتا ہے جو مرنا چاہے تو ملک الموت قریب آتا ہے، اگر نہ مرنا چاہے تو ملک الموت واپس چلا جاتا ہے۔ حکایت نمبر 72۔ مدین کا کنواں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بڑے ہو کر جب حق کا بیان اور فرعون اور فرعونیوں کی گمراہی کا بیان شروع کیا تو بنی اسرائیل کے لوگ آپ کی بات سنتے اور آپ کی اتباع بھی کرتے۔ آپ فرعونیوں کے دین کی مخالفت فرماتے تھے۔ رفتہ رفتہ اس بات کا چرچا ہوا، فرعونی جستجو میں ہوئے۔ پھر فرعون کے باورچی کا موسیٰ علیہ السلام کے مکے سے مارا جانا بھی جب تک ان لوگوں کو معلوم ہوا تو فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قتل کا حکم دیا۔ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تلاش میں نکلے۔ فرعونیوں میں سے ایک مرد نیک جو موسیٰ علیہ السلام کا خیر خواہ بھی تھا، وہ دوڑا ہوا آپ کے پاس آیا اور اس نے خبر دی، کہا آپ یہاں سے کہیں اور تشریف لے جائیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اسی حالت میں نکل پڑے اور آپ نے مدین کا رخ کیا۔ مدین یہ وہ مقام تھا جہاں شعیب علیہ السلام تشریف رکھتے تھے۔ یہ شہر فرعون کی حدود سلطنت سے باہر تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کا راستہ بھی نہ دیکھا تھا، نہ کوئی سواری ساتھ تھی، نہ کوئی ہمراہی۔ چنانچہ اللہ نے ایک فرشتہ بھیجا جو آپ کو مدین تک لے گیا۔ حضرت شعیب علیہ السلام اسی شہر میں رہتے تھے۔ آپ کی 2 لڑکیاں تھیں اور بکریاں آپ کا روزی روٹی کا ذریعہ تھا۔ مدین میں ایک کنواں تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پہلے اسی کنویں پر پہنچے۔ آپ نے دیکھا بہت سے لوگ اس کنویں سے پانی کھینچتے ہیں، اپنے جانوروں کو پلاتے ہیں۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی دونوں لڑکیاں بھی اپنی بکریوں کو الگ روک کر وہیں کھڑی تھیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان لڑکیوں سے پوچھا، تم اپنی بکریوں کو پانی کیوں نہیں پلاتی؟ انہوں نے کہا، ہم سے ڈول کھینچا نہیں جاتا، یہ لوگ چلے جائیں گے تو جو پانی حوض میں بچ جائے گا وہ ہم اپنی بکریوں کو پلا لیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان پر رحم آ گیا۔ پاس ہی ایک اور کنواں تھا جس پر ایک بہت بڑا پتھر ڈھکا ہوا تھا، جس کو بہت سے آدمی مل کر ہٹاتے تھے۔ آپ نے تنہا اس کو ہٹا دیا اور اس میں ڈول ڈال کر آپ نے پانی کھینچا اور بکریوں کو پلا دیا۔ گھر جا کر ان دونوں لڑکیوں نے حضرت شعیب علیہ السلام سے کہا، ابا جان، ایک بڑا نیک اور نیا مسافر آیا ہے جس نے آج ہم پر رحم کھا کر ہماری بکریوں کو سیراب کر دیا۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے ایک صاحبزادی سے فرمایا، جاؤ اس نیک مرد کو میرے پاس بلا کر لاؤ۔ چنانچہ بڑی صاحبزادی چہرے کو آستین سے ڈھکے ہوئے، جسم کو چھپائے ہوئے، بڑی شرم و حیا کے ساتھ چلتی ہوئی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں اور کہا کہ میرے والد صاحب آپ کو بلاتے ہیں تاکہ آپ کو کچھ اجرت دیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اجرت لینے پر تو راضی نہ ہوئے، مگر حضرت شعیب علیہ السلام کی زیارت اور ان کی ملاقات کے لیے چل پڑے۔ حضرت شعیب علیہ السلام کے پاس پہنچے تو شعیب علیہ السلام سے آپ نے فرعون کا حال، اپنی ولادت سے لے کر فرعون کے باورچی کے مارے جانے تک کا سب قصہ سنا دیا۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا، اب کوئی فکر نہ کرو، تم ظالموں سے بچ کر یہاں چلے آئے ہو، اب یہاں میرے پاس ہی رہو۔ سبق: ظالم اور مغرور حاکم
اللہ والوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں۔ اللہ والے پریشانیاں برداشت فرما لیتے ہیں مگر اشاعت حق سے نہیں رکتے۔ اللہ تعالیٰ اپنے حق گو بندوں کی حفاظت فرماتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سچی حکایات کے تمام ایپیسوڈز کو سننے کے لیے یوٹیوب پر SDI آڈیو پر ضرور وزٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور SDI آڈیو کو شیئر کریں۔